زوال جو تخلیق کا وجود ڈھونڈے یا عشق جو خود کو مٹانے نکلے. ایک مرکز چاہیے عشق کو, حسن کو, تخیل کو, نظر کو. وہ مرکز جو مکمل کر دے. جیسے ہم ہیں مرکز گوادر کا, جی ڈی اے کیٹیگری اے این او سی, سینٹرلی لوکیٹڈ ریزیڈینشل اینڈ کمرشل پلاٹس. گوادر سینٹرل, وہ مرکز جو آپ کے خوابوں کو